अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अरब के सूबों में इस्लाम की आम मुनादी। अब अरब का हर ज़र्रा आफ़ताब रिसालत के दामन से लिपटा था। तौहीद की अशात की राह से मुश्किल का हर पत्थर हट चुका था और सारे हिजाज में इस्लाम की हुकूमत थी। लेकिन अभी यमन, जमामा, बहरीन वगैरह सब अरब के कुछ ऐसे सूबे थे जहाँ एक एक दो दो आदमी मुसलमान हो चुके थे, लेकिन इसमें इस्लाम की आम मुनादी नहीं हुई थी। अब जब कुरैश के और इनके साथी कबीलों की हर तरह की कोशिश नाकाम हो चुकी थी, वक्त आया कि इस दूर के इलाकों में इस्लाम की आम मुनादी की जाए और इसके अमीर, गरीब, सरदार सबको इस्लाम की दावत दी जाए। अरब के सारे सूबों में बड़ा सूबा यमन का सूबा था। तकरीबन 50-60 बरस से ईरानियों के कब्जे में था। यमन के एक बहुत बड़े कबीले दोस के सरदार, जिनका नाम तफैल बिन अमर, ने मक्के में जाकर सबसे पहले इस्लाम कबूल कर लिया था। इसके असर से इसके कबीले के कई आदमी वक्तन फ़वक्तन मुसलमान होते रहे। 7 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर में से दोस के बहुत से मुसलमान मदीना आकर पहले ही मुसलमान हो चुके थे और इनमें मशहूर सहाबी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला इन्हीं में थे। अशरी नामी यमन के एक दूसरे कबीले में भी लोग आप ही की तरह मुसलमान हो चुके थे। मशहूर सहाबी हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसी कबीले के थे। ये लोग भी मदीने आकर सबसे पहले ही मुसलमान हो चुके थे। यमन में हमदान का कबीला बहुत शोहर रखता था। इस कबीले ने जब इस्लाम का नाम सुना तो अपने रईस आमिर बिन फहर को इस दीन को जांचने के लिए मदीना भेजा। इसने वहां जाकर जो देखा, इसका असर इसके दिल में बहुत हुआ और इस सच्चाई को मानने के लिए इसके दिल में गल कर लिया। अब वो वापस आया और अपने खानदान में इस्लाम का नूर फैलाया। यमन के बाद कबीलों में अशात के इस्लाम का काम करने के लिए सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भेजा। वो 6 महीने काम करते रहे, लेकिन कोई खातिर ख्वाह कामयाबी ना हुई। फिर आपने उसको वापस बुलाकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को वहाँ भेजा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सबसे पहले उनके रईसों और ताजरों को बुलाया। उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामा-ए-माल पढ़ के दिया, जो खत दिया था वो पढ़कर सुनाया और वहाँ ऐसा असर हुआ उन पर अल्हम्दुलिल्लाह के सारे का सारा कबीला मुसलमान हो गया। अब जैसे हमदान, जजीम, मज़हज के कबीलों में इस्लाम की रोशनी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ही फैज़ से फैली। यमन के दूसरे शहरों में इस्लाम की दावत फैलाने के लिए दूसरे मुमताज़ सहाबी मुकर्रर किए गए। चनाचे सना में भी जो यमन का पाया तख्त था, हज़रत खालिद बिन वलीद और हज़रत खालिद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला की कोशिश से कामयाब हुई। तय का कबीला इस्लाम से पहले साई था। इस वक्त हातम ताई का बेटा अदी इस कबीले का सरदार था। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गरीबों के साथ हमदर्दी, छोटे बच्चों के साथ प्यार देखकर वो मुसलमान हो गया और इसकी दावत पर इसका सारा कबीला तौहीद का कलमा पढ़ लिया और दायरा इस्लाम में दाखिल हो गया। हज़रत अबू मूसा अशरी ने अदन और ज़ुबैद में और हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जंद में जाकर इस्लाम का पैगाम दिया। जुबैर बिन अब्दुल्ला बिजली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हमर के शहरों में इस्लाम फैलाया और महाजरीन में से अबी उमैया ने भी एक सहाबी यमन के और एक शहजादे हारिस बिन अब्द कलाल को इस्लाम के हल्के में लाए। इसी तरह दूसरे सहाबी ने यमन के ईरानी नस्ल के लोगों को, जो कि यमन के बस गए थे, इस्लाम की खुशखबरी सुनाई। यमन में निजरान का साई इलाका आबादी पर मुश्तमिल था। वहाँ के लोगों ने इस्लाम का खत पढ़ा और अपने पादरियों को इस इस्लाम को जानने के लिए मदीना भेजा
اور وہ مدینے آئے، لیکن وہ مسلمان نہیں ہوئے، جزیہ دے کر اسلام کی حکومت کو قبول کر لیا۔ نجران میں جو مشرک عرب تھے ان کی ہدایت کے لیے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تھوڑی ہی دیر میں وہاں ٹھہر کر اسلام کی باتیں سکھائی اور وہ دارا اسلام میں داخل ہو گئے۔ بحرین پر اس وقت ایرانیوں کی حکومت تھی، اور ان کی وادیوں میں عرب قبیلے تھے جن میں مشہور اور با اثر خاندان عبد القیس اور دوسرے بگر بن وائل اور تمیم تھے۔ ان میں سے عبد القیس کے قبیلے تو بہت ہی پہلے جو تھے اسلام میں داخل ہو چکے تھے دارا اسلام میں۔ ان میں سے ایک اور قبیلہ تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا ان کو پتہ چلا، وہ مدینے آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا مدینے کا آنے کا پتہ چلا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور اسلام کی دعوت دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو، اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا اور مسلمان ہو گئے۔ یہاں رہ کر انہوں نے سورۃ فاتحہ اور اقرا سیکھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمان لکھ کے دیا۔ جب وہ واپس لوٹے اپنے گھر کو، سب سے پہلے اس نے اپنے مذہب کو چھپایا، لیکن اس کی بیوی نے نماز پڑھتے ہوئے اس کو دیکھ لیا اور اس نے اپنے باپ منظر سے شکایت کی، اور انہوں نے کہا اچھا ذرا بتائیں یہ کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ منظر مسلمان ہو چکے ہیں۔ اب انہوں نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام سنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تھا پیغام، جو خط وہ پڑھ کر اسلام سنایا ان کو، تو وہ سب مسلمان ہو گئے۔ اب ایک اور مقام تھا بحرین میں، ایک مقام جوسی بھی تھا جس میں عبد القیس کا قبیلہ تھا، جہاں بہت پہلے اسلام میں وہ عبد القیس دارا اسلام میں داخل ہو چکا تھا، اور مدینے کے بعد جمعہ کی نماز سب سے پہلے یہاں لوگوں نے ادا کی تھی۔ 8 ہجری میں بحرین کا جو عرب رئیس تھا، تاجر تھا، مناظر بن سوا نے بھی اعلیٰ بن حضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت پر اسلام قبول کر لیا۔ ان کے ساتھ وہاں جتنے بھی سارے عرب اور ایرانی بھی وہ بھی مسلمان ہو چکے تھے۔ بحرین میں ایک اور مقام ہجر تھا، وہاں کے ایرانی حاکم جو تھا وہ سنجدین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط پا کر اسلام کی دولت سے نوازا۔ عمان میں عدل قبیلہ بات تھا، عبید جعفر جہاں کے رئیس تھے۔ 8 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو قرآن کے حافظ تھے، اور حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خط دے کر ان کے پاس بھیجا، اور دونوں رئیسوں نے اسلام قبول کر لیا، اور وہاں کے لوگ جو سارے تھے ان لوگوں نے ان کے اپنے جو تاجر تھے، ان کے جو رئیس تھے، ان کے کہنے پر بھی مسلمان ہو گئے۔ الحمدللہ اسلام کی حدود میں کئی رئیس تھے، ان میں سے ایک فروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جن کی ریاست عمان میں تھی، اور وہ رومیوں کے متحد تھے، اور اسلام سے آشنا ہو کر وہ بھی مسلمان ہو گئے۔ رومیوں کو ان کا مسلمان ہوا معلوم ہوا تو وہ پکڑ کر ان کو لے گئے اور ان کو سولی پر چڑھا دیا۔ اس وقت عربی کا یہ شعر اس بے گناہ شہید کی زبان پر تھا، جس کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے: مسلمان سرداروں کو میرا پیغام پہنچا دو، میرا تن، میرا من اور میری آبرو، میرا سب کچھ ان کے لیے، پروردگار کے لیے ہے اور اس کے محبوب پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ غرض کہ ان کی کوششوں سے اسی طرح اسلام کے عرب کے ایک ایک گوشے میں اسلام پھیل گیا۔ اب وہ وقت آیا کہ عرب میں کوئی مشرک باقی نہیں رہا۔ الحمدللہ جسی طرح اس سردار اور رئیس نے ابھی لا الہ الا اللہ پڑھا تھا اور وہ واپس گئے تو ان کے لوگوں نے ان کو پکڑ کر سولی پر چڑھا دیا، تو ان کی زبان پر ایک ہی کلمہ تھا کہ میرا مرنا، میرا جینا اور میرا ہر من تن صرف اس ہستی کے لیے ہے جو پوری کائنات کا مالک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اسی طرح ان سچے صحابی جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نثار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جان قربان کرنے والے ساتھی جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے تھے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیوں کے نقش قدم پر چلنے والا بنا دے اور ان کی اتباع اور ان کی پیروی کرنے والا بنا دے۔ قربان جاؤں ان کا کتنا ایمان تھا، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان جیسا ایمان نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔